अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज का जो रिएक्शन वीडियो होने वाला है वो मोहम्मद अली मिर्ज़ा सर का है। और इसका जो उन्वान है, इसका जो टॉपिक है वो अल्लाह का कोई रिश्तेदार नहीं है। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही के सामने आज ऐसे टॉपिक लाया हूँ जो बहुत ही ज़्यादा अहम है। तो चलो शुरू करते हैं आज का जो टॉपिक है। अच्छा, दुनिया में अगर किसी बादशाह को कोई बदमाश आके धमकी लगाए और उसे कहे कि मैं तेरे बंदे चुक लेने ने, मैं तेरे बंदे उठा लूंगा, तेरे बंदे अगवा कर लूंगा सारे, तो दुनिया का बादशाह क्या कहता है? मैं तकना ऐसी थी तैसी तेरी तेरी जुरत। यही कहता ना, क्योंकि वो ये ख्याल करता है कि मेरी बादशाही स्टेक पे लग रही है कि मेरे बंदे उठाएगा, वो ये समझता है। लेकिन अल्लाह के केस में ऐसा नहीं हुआ। जो कायनात का बादशाह, जब शैतान ने धमकी लगाई ना इंसान के हवाले से कि या अल्लाह मैं तेरे सारे बंदे अगवा कर लूंगा, चंद एक लोग ही तेरे साथ होंगे, और अल्लाह ताला सूरह सबा में कह रहा है कि उसने अपनी बात पूरी भी कर दिखाई है, तो इसके मुकाबले पे अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैं तकना किस तरह तू करना है, ऐसी थी तैसी तेरी, नहीं, क्योंकि अल्लाह तो बेपरवाह है। उसने अपने नबी भेजे हैं, किताबें भेजी हैं, और क्या करे वो? इससे बड़ा क्या काम करे? किताबें भेज दी, पैगंबर भेज दिए, हक का हक होना, बातिल का बातिल होना बता दिया। ला इकराह फिद्दीन, दीन कबूल करने के मामले में किसी पे जबर नहीं। क़द तबय्यन रुश्द मिनल गई, बेशक हदायत गुमराही से अलग हो चुकी है। इन्ना हदैनाहु सबील, हमने रास्ता दिखा दिया है। इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा, चाहे तो शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करो, खाना शुक्री की, लेकिन आखिरत में नहीं छोड़ूंगा जिसने ना शुक्री की, ये ज़हन में रखना। लेकिन हदायत भी सबको प्लेट में रख के नहीं दूंगा। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग कोशिश करेंगे उन्हीं के लिए हक के रास्ते खोलूंगा। जो कोशिश नहीं करेगा दरिया के किनारे भी प्यासा मर जाएगा। जिस तरह अक्सर मुसलमान मर रहे हैं इस वक्त, कुरान घरों में पढ़ा हुआ है लेकिन वो पढ़ा हुआ नहीं है, पढ़ा ही हुआ है। और किधर गोरे जो है वो मरने से पहले जनाब कुरान तर्जुमे से पढ़ रहे हैं, उनको हदायत मिल रही है। ये आपके सामने है मेरे भाइयों। अल्लाह का तो कोई रिश्तेदार नहीं है, जो कोशिश करेगा उसको हदायत मिलेगी। अजीज समझना, साड़ी को रिश्तेदारी है अल्लाह ना। यहूदियों का भी यही अकीदा था ना, इसीलिए सूरह बकरा के जो 9 रुकू हैं वो पूरा यहूदियों के ऊपर मुकदमा है। और साइमन यूनिवर्सल ट्रूथ आए हैं कि तुमसे भी पहले एक लाडली उम्मत थी, 3 किताबें उसमें आई, सैकड़ों पैगंबर आए, उसके बावजूद जब उन्होंने रूगर्दानी की, उठा के अल्लाह ने परे मारा। दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला वल मस्कना, आज तक जिल्लत और मस्कनत उनके ऊपर मुसल्लत है। तुम क्या शय हो? लेकिन हम फिर भी कहते रहते हैं अल्लाह जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है। असल में हम ये कह रहे होते हैं या अल्लाह असी को नहीं सीधा होना, सीधी जी गल है, एन जी सानू कबूल कर ले, यही है ना। तो और क्या मतलब है इसका? मैं कहता हूं अगर दुनिया में मॉरल लॉज एक्टिव होते फौरन उसी वक्त सर के ऊपर जूती पड़ती कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हो और करतूत नहीं अपने देखते। तो दुनिया के बादशाह तो कहते हैं मैं तकना के साथ, तू चुकना है मेरे बंदे, तेरी ऐसी थी तैसी। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है? क़ाला फल हक, अल्लाह फरमाता है ये है सच्चाई। वल हक्का अक़ूल, और मैं कहता ही सच्ची बात हूं। याद रखिए लअमला अन्न जहन्नमा मिनका व मिम्मन तबिअका मिनहुम अजमईन, जो कोई भी फिर शैतान तेरी पैरवी करेगा ना मेरे बंदों में से, तो मैंने किसी बंदे की गारंटी नहीं ली हुई, मैं उसको और से तेरे तुझे और तेरे सारे फॉलोअर्स को दोज़ख में डाल दूंगा, दोज़ख को भर दूंगा तुझसे और तेरे फॉलोअर से। यानी मैं अपने किसी बंदे की कोई गारंटी नहीं लेता, मेरा काम है सिर्फ हक बात पहुंचाना। पैगंबरों को भी ये कहा गया वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अब जानबूझ के जो गुमराह होगा तो अल्लाह फरमाता है तुझे भी और तेरे फॉलोअर्स को उठा के दोज़ख में फेंक दूंगा। और कुरान हकीम की सख्त तरीन आयत में अक्सर कोट करता हूं, सूरतुल अराफ आयत नंबर 179, वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्नि वल इंस, और बेशक हमने कसरत के साथ जिन और इंसान पैदा ही दोज़ख के लिए किए। कितने खतरनाक अल्फाज हैं। लेकिन इसके आगे अल्फाज हैं, अल्लाह कोई फनाटिक नहीं है, नाउज़ बिल्लाह। अल्लाह फरमाता है हमने उनको दिल दिए थे, अकल दी थी सोचते नहीं, कान दिए थे सुनते नहीं, आंखें दी थी देखते नहीं। यानी इन इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करके हक बात हासिल करने की कोशिश नहीं करते। उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, ये चौपायों की मानंद है बल्कि इनसे भी गए गुजरे हैं जो लाई लग बने हुए हैं। कान आंख अकल को यूज करके हक बात और बातिल में तमीज नहीं करते हैं, तो ये दोज़ख के लिए पैदा हुए हैं।
اور ہمیں نظر بھی آ رہا ہے اکثریت واقعی دوزخ کے لیے پیدا ہوئی ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. قل ما اسألکم علیہ من اجر، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے میں جو اتنی باتیں کھول کھول کے بیان کر رہا ہوں اس کے عوض تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا. آج کے دور میں جب ہم نبی علیہ السلام کی دعوت پیش کریں گے تو ہم کہیں گے کہ دیکھو تمہیں کھول کھول کے صحیح باتیں بتا رہے ہیں، کوئی چندہ بک نہیں بنائی ہوئی ہے بھائی، کوئی قربانی کی کھالیں نہیں جمع کر رہے ہیں، کھول کے مفت تمہیں یہ ساری سچائی بتا رہے ہیں. وما انا من المتکلفین، اور اے نبی علیہ السلام آپ فرما دیجئے میں تکلف بھی کرنے والا نہیں ہوں. ہائے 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 ہائے، دنیا کا پورا ڈھکوسلا جو ہے نا مذہبی اپروچ میں وہ چال ہی تکلف کے اوپر رہا ہے. کیا تکلف ہے کہ علماء جو ہیں وہ اپنی آڈینس کو کھول کے باہر بتانے نہیں چاہتے، وہ تکلف کر جاتے ہیں. انہیں جی دیکھو نا ڈائریکٹ نہیں گل کرنی چاہیے تھی. اور نبی علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ آپ فرمائے کہ میں ہی ڈائریکٹ گل کرنے والا جائے پاویں کسی نے بری لگے. وما انا من المتکلفین، میں کوئی تکلف نہیں کرنے والا. کنو کڈ لو گل، اے کچھ ہونا جے تواڈے نال. یہ اتنے سخت الفاظ ہیں کہ میں کوئی تکلف نہیں کر رہا. کیا مطلب کہ اللہ نے کسی کی کوئی گارنٹی نہیں لئی. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ شیطان میرے جن بندوں کو اغوا کرے گا میں نے کوئی گارنٹی نہیں لی ہوئی، میں انہوں نے بھی سٹ دیا گا دوزخی. ایسی دی تیسی تہاڈی، کسی پلے کیچ نہ رہنا، کوئی تکلف نہیں ہے. نبی علیہ السلام کھل ڈل کے ان کو بات کرتے ہیں. اب جو قرآن پڑھے گا تو اس کو یہ میٹھی میٹھی تقریریں جو لوگوں کی جعلی ہیں، اوروں کی کہانیاں، بزرگوں کی کہانیاں، جانوروں کی کہانیاں، ٹھیک ہے جی، تو ایک کہانیاں انہوں نے پھر انہوں پتہ لگے قرآن پڑھو اللہ دے بندے کو پتہ لگے. صحیح بخاری میں حدیث ہے نبی علیہ السلام ایک چوراہے سے گزر رہے تھے، کچھ صحابہ کرام آپس میں ہنسی مذاق کر رہے تھے. آپ نے ان کے ہنسنے کی آواز سنی. یہ بخاری شریف ہے، یہ سٹوری شریف نہیں ہے. آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے فرمایا اللہ کی قسم جو کچھ میں جانتا ہوں نا اگر تم جانتے ہوتے تو تم زیادہ رویا کرتے، کم ہنسا کرتے. کہ آخرت میں کتنی سختی ہونے والی. لیکن ٹی وی کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر ایسے وائزین کے کلپ، وہ جی دیکھو نا جی اے بھی تے ہے کتنا سونا بولتے ہیں ماشاءاللہ، لگتا ہے ہونی جنت ہی پہنچ لگا، پتہ لگ جائے گا ایتھے بھی جنت لبنی ہے تانوں. اور مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ انسان سویا ہوا ہے جیسے ہی مرے گا جاگ جائے گا. اوہ یہ کیا ہو گیا، یہ او ہو جانی ہے. لیکن اس ٹائم او کا کوئی فائدہ نہیں. وہ میرا مسئلہ نمبر 196 آپ سن لیں. کاش میں دنیا میں واپس جا سکتا. اس وقت انسان کہے گا یا اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ واپس بھیج دے، میں پہلے جا کے سوشل میڈیا تو ہے ویڈیو ڈیلیٹ کراں گا. ایڈی میٹھی میٹھی ویڈیوز نے، جھوٹیاں سٹوریاں. اور نبی علیہ السلام سے زیادہ کوئی خوش اخلاق نہیں ہے. اگر یہ اخلاقیات اس چیز کا نام ہو کہ آپ نے لوگوں کو جھوٹی سٹوریاں سنانی ہیں، ان کو لپیٹ لپاٹ کے جو ہے وہ پردے میں رکھ کے باتیں کرنی ہے، کھول کے بات نہیں بتانی. نبی علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے آپ فرما دیجئے میں کوئی چندہ نہیں تم سے وصول کرتا اور نہ میں کوئی تکلف کرنے والا ہوں. میں نے بالکل کھل ڈل کے بات کر دی ہے. اللہ نے کسی کی کوئی گارنٹی نہیں اٹھائی ہوئی. جو پیروی کرے گا اس کے احکامات کی اس کو جنت ملے گی، اور جو شیطان کے ہتھے چڑھے گا اللہ نے کوئی نہیں کہنا کہ میرے بندے نہیں چھاڑ دے، نہیں جائے دوزخ میں جانا ہے. ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ قرآن تو نہیں ہے مگر نصیحت تمام جہان والوں کے لیے. اس قرآن کے ذریعے میں ڈر سنا رہا ہوں. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، نبی علیہ السلام قرآن کے ذریعے تبلیغ کر دیجئے، ڈر سنا دیجئے جو بھی اللہ کی دھمکی سے ڈرتا ہے. وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، ان قریب مرنے کے بعد کچھ عرصے کے بعد تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا جو کچھ میں کہہ رہا تھا یہ کچھ ہو جائے گا. وہی جو میں نے کہا نا کہ مر کے انسان کو پتہ چل جائے گا سب کچھ. وہ کہتے ہیں جی وہ کوئی نہیں جی آگے جا کے پتہ لگ جائے گا کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. میں کہتا آگے جا کے پتہ نہیں لگا، لگ پتہ جائے گا. پتہ لگ رہا ہے تو پھر تو چلو ٹھیک ہے، لگ پتہ جائے گا. اور یہاں پہ بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ آگے جا کے لگ پتہ جائے گا. یہ پنجابی میں یہی ترجمہ ہو رہا ہے اس کا. آگے جا کے لگ پتہ جائے گا کہ میں یہ کھول ڈول کی بات کر رہا ہوں، یہ بات اسی طریقے سے ہے. وَلَا تَعْلَمُنَّ، اور ان قریب ضرور تم جان لو گے، نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، یہ جو خبریں میں تمہیں بیان کر رہا ہوں ان قریب کہ یہ پوری ہو جائے گی. لیکن اس کے وقت کچھ بھی نہیں ہونا. انسان نے چیخنا ہے اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج دے، میں نیک اعمال کروں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا. مسئلہ 196 میرا ضرور دیکھیں. یہ پچھلے دنوں یہ ایک میت کے پروگرام کے اوپر ریکارڈنگ ہوئی تھی، بڑی رکت انگیز ہے فکر آخرت کے اوپر. آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں 196 مسئلہ MAS اپوسٹرافی والا کامہ جو اوپر لگتا ہے ALAH، مسئلہ عربی میں کہتے ہیں
سوال کو تو وہ یوٹیوب خود ہی کھول دے گا، آپ کو ویب سائٹ پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے۔ اگر جذبات آج کا جو ویڈیو تھا وہ بہت ہی زیادہ نالجبل تھا اور بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ تھا۔ جس طرح سے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جس طرح سے بتایا ہے کہ اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں ہوتا ہے، اور اللہ جس کو چاہے ہدایت دے سکتے ہیں، اور اللہ کے سامنے ہر لوگ اللہ کے سامنے برابر ہوتا ہے، اور جو اچھا کام کرے گا اسی کو اچھا ملے گا، برا کام کرے گا اس کو برا ملے گا۔ اور آج کا ویڈیو یہی تک تھا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو آپ اپنی رائے دے سکتے ہو، آپ کامنٹ کر سکتے ہو، آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہو، اور ہمارے ساتھ بنے رہیے آپ اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔